صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، پڑھتے رہو نماز تو چہرے پہ نور ہے، نماز تو اپنا قصور ہے، پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے، اپنے کی ایک جلد سزا آپ پاؤگے، سید ہے بے نماز جہنم میں جاؤ گے، سید ہے بے نماز جہنم میں جاؤ گے، پہلا سوال حشر میں ہوگا نماز کا، کیا دے گا تو جواب فرشتوں کو یہ بتا، شرم و حیا سے اس گھڑی سر کو جھکاؤ گے، جنت تو کیا ملے گی جہنم میں جاؤ گے، جنت تو کیا ملے گی جہنم میں جاؤ گے، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، ہمان اور شداد کا ساتھی ہے بے نماز، فرعون شیطان کا ساجی ہے بے نماز، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، اے مومنوں نماز کو کرنا نہ تم قضا، قرآن میں صاف یہ کہتا ہے کبریا، مرنے کے بعد حشر میں دولا بنائے گی، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، ساری عبادتوں میں عبادت نماز ہے، دولت نماز ہے، ساری عبادتوں میں عبادت نماز ہے، اے مومن
منو یہ دین کی دولت نماز ہے۔ اے مومنو نماز کو کرنا نہ تم قضا، قرآن میں صاف یہ کہتا ہے کبریا، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول۔